जय हिंद दोस्तों, मैं मिंदर शर्मा स्वागत करता हूं वन वर्ल्ड हिंदी में आपका। उम्मीद करता हूं आप खुश और स्वस्थ हैं। दोस्तों आइए दिखाते हैं पाक मीडिया की एक और लेटेस्ट डिबेट, जिसमें कैसे अब पाकिस्तान की जो लोग हैं और पाकिस्तानी मीडिया और पाकिस्तानी बुद्धिजीवी अर्थशास्त्री एक चिंता व्यक्त करने लग गए हैं, क्योंकि सऊदी अरब, अमेरिका, रशिया, चीन सब ने लोन देने से मना कर दिया। और ये लोन सिर्फ इसलिए मना किया है कि अगर आपकी एक स्टेबल गवर्नमेंट पाकिस्तान में जब तक कायम नहीं होती है, और साथ में जैसे ही पाकिस्तान में जब तक आईएमएफ एक क्लियरेंस न दे पाकिस्तान को कि वो लोन दे रहा है, तब तक पाकिस्तान को कोई भी देश लोन देने की ओर कदम नहीं बढ़ा रहा है। और यही एक पाकिस्तान के लोगों और पाकिस्तान की सरकार के लिए चिंता का विषय बन चुका है, क्योंकि पाकिस्तान की इकोनॉमी है वो डिफॉल्ट के नियर अबाउट लगी हुई है। तो दोस्तों देखिए ये डिबेट और कमेंट में अपनी प्रतिक्रिया जरूर दें। लास्ट में आपसे रिक्वेस्ट करूंगा, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सबसे पहले सब्सक्राइब करें, लाइक शेयर कमेंट जरूर करें। दोस्तों जय हिंद, वंदे मातरम, भारत माता की जय। दोस्तों तो वो सऊदी अरब भी गए और उनको यूएई की तरफ से भी ताउन मिल गया, माली सऊदी अरब की तरफ से भी मिल गया, को 20 अरब डॉलर की एक इन्वेस्टमेंट की भी के ऊपर भी एमओयू साइन हो गए, उधार पर तेल भी मिल गया। क्या वजह है कि शहबाज शरीफ साहब सऊदी अरब भी गए, यूएई भी गए, और उनको दोनों तरफ से अब तकरीबन 1.5 माह हो चुका है उनकी हुकूमत को कोई माली इमदाद, उधार पर तेल, किसी किस्म की कोई फाइनेंशियल सपोर्ट नहीं मिली? मुझे नहीं मालूम जी कि वहाँ क्या इनकी गुफ्तगू हुई है, और मैं सेकंड गेस नहीं करना चाहता हूँ किसी को। मेरे ख्याल में तो वो ये देख रहे हैं कि आईएमएफ प्रोग्राम के साथ हम कैसे चलेंगे। मुझे भी याद है कि जब मैं गया था 2008 में, तो हमारी बड़ी हालत ख़राब थी और मैं गया था वाशिंगटन। तो मैं जिससे भी बात करूं तो वो मेरे से पूछते थे कि आपने आईएमएफ प्रोग्राम कर लिया, उनसे बात कर ली है, चाइना से लेके सऊदी अरेबिया से लेके सारी दुनिया से। तो मैंने फिर यहाँ टेलीफोन किया, मैंने कहा अपना, उस वक्त प्रेसिडेंट जरदारी साहब थे, कि मुझे ये बेहतर होगा कि हम आईएमएफ प्रोग्राम कर लें, क्योंकि सारे लोग जो हैं उनकी जो स्टैंप है वो चाहते हैं। तो है ये कि आईएमएफ जो है वो एक किस्म से ऐसा इदारा है जो सारों को एक्सेप्टेबल है, कि इसके जो बोर्ड पे सारी दुनिया है, तो वो ये सब चाहेंगे कि हम कम से कम उस प्रोग्राम में वापस आ जाएं। आई एम श्योर फिर उसके बाद ये लोग हेल्प करेंगे। राइट। अच्छा सर, अगर हुकूमत मिल जाती है आपको, मिसाल के तौर पे कल 23 तारीख को, तो ये जो मुआशी बहरान है ये आप संभाल सकेंगे, या आप ये चाहेंगे कि हम फ्रेश इलेक्शन में जाएं, इलेक्शन मैंडेट हासिल करके वापस आएं और फिर हम चलाएं, यानी हम इसी हुकूमत को हासिल नहीं करेंगे, हम नए इलेक्शन के साथ आएंगे? अमीर मियाँ देखो, इलेक्शन अगर फर्ज करो ये हुकूमत चली जाती है, तो इंटरिम गवर्नमेंट तो आएगी ना जी। 3 महीने किसी ने तो चलाना है ना ये मुल्क। तो इंटरिम गवर्नमेंट जो आएगी उसी को माशी हालात को भी संभालना पड़ेगा। ये नहीं हो सकता कि वो हाथ पे हाथ रख बैठ जाएं, कि हाथ पे हाथ रख के बैठने की इस वक्त गुंजाइश ही नहीं है। तो कोई टफ डिसीजन लेने पड़ेंगे उनको, और उसके बीच में उनको वो जो पॉलिटिकल जो है फोर्सेस जो इलेक्शन लड़ रही होंगी उनके ताउन की भी ज़रूरत होगी। जैसे सर आजकल इमरान खान साहब पाकिस्तान की सोवरेनिटी की बात कर रहे हैं, और सोवरेनिटी में इस वक्त हर रियासत के लिए सबसे बड़ा चैलेंज है इकोनॉमिक सोवरेनिटी, यानी मुआशी तौर पर जो मुल्क खुद मुख्तार नहीं है, जो मुल्क गिरवी पड़े हुए हैं आलमी इदारों के सामने, ताकतवर मुल्कों के सामने, वो मुल्क अपने फैसले भी आज़ादाना तौर पर नहीं कर सकते। तो हमारा मसला भी इकॉनमी है। तो इकोनॉमिक सोवरेनिटी हासिल करना चाहे अगर पाकिस्तान, एक आम आदमी के समझने के लिए आप अगर बता सके कि ऐसे कौन से 4-5 काम करने पड़ेंगे हमारी हुकूमतों को कि अगर हम वो कर लें तो पाकिस्तान मुकम्मल तौर पर मुआशी तौर पे, मुआशी लिहाज से खुद मुख्तार हो सकता है? देखिए जी, मैंने एक फ्रेज कॉइन की थी, मतलब जून के बजट में, कि हमें इंक्लूसिव सस्टेनेबल ग्रोथ चाहिए कोई 20-30 साल की। और जितने भी लोग जो मुल्क जो हैं जिन्होंने इकोनॉमिक सॉवरेनिटी जिनको मिली, उन्होंने 20 से 30 साल जो है ग्रोथ की 5 से 7%, 8% की।
اور ہم یہ نہیں کر سکے کہ ہمارے کوئی جو ہے کئی ایسی چیزیں ہیں جو کہ ہمیں کرنی پڑیں گی، کیونکہ ہمارا جو ہے یہاں جو امیر طبقہ ہے اور جس کے پاس پاور ہے وہ نہیں چاہتا کہ اپنے آپ کو قانون یا اس قسم کے جو ہمارے لیے چیزیں جو کرنی ہے وہ نہ کرے، جس طرح ٹیکس نہیں پے کرتا وہ. اس کے بعد جو اگر آپ دیکھیں کہ ٹیکس تو سب سے بڑی چیز ہے کہ ٹیکس تو پے کرو نا بھائی، اگر آپ پیسے کما رہے ہو تو ٹیکس پے کرو. پھر اس کے بعد ہمارا جو سیونگ ریٹ ہے، ہمارا سیونگ ریٹ کچھ 12-13% وغیرہ اوپر نیچے جاتا رہتا ہے، بٹ تقریباً ایوریج ادھر رہتا ہے. اگر آپ اس کو 4 سے ڈیوائڈ کریں تو ہماری سسٹینیبل گروتھ 3.5% پہ ہم کریں گے، کوئی ہمیں مشکل نہیں ہوگی. لیکن 3.5% سے ہم ترقی نہیں کر سکیں گے. ہمیں جانا 6-7-8%، ابھی 6 پہ چلے گئے نا تو پریشر آیا نا ہمارے اس کے بیلنس آف پیمنٹ پہ. لیکن ہم نے اس میں پھر دوسری چیز جو ایک ہمارے میں خامی ہے وہ یہ ہے کہ ہمارے امپورٹ اور ایکسپورٹ میں بہت فرق ہے. ابھی تو ہماری ریمیٹنسز اس کو کافی کور کر لیتی ہیں، لیکن ہمیں ریپڈلی ایکسپورٹس کو بڑھانا پڑے گا، اور ایکسپورٹ کو بڑھانے کے لیے آپ کو کنسالیڈیشن کرنی پڑے گی، بہت کچھ کرنا پڑے گا اپنی انڈسٹری کی. پھر آپ کا تیسری جو پرابلم ہے وہ یہ ہے انڈسٹری یا پھر ایگریکلچر، دونوں میں آپ کی پروڈکٹیوٹی نہیں ہے. آپ جو پروڈیوس کرتے ہیں وہ باقی دنیا کے مقابلے میں زیادہ قیمت پہ پروڈیوس کرتے ہیں. یہ چیزیں جو ہیں ایفیشنسیز لانی پڑیں گی، اور اس میں ایک چیز نہیں کئی ہزار چیزیں آپ کو کرنی پڑیں گی. لیکن ہم نہیں کرتے، وہ اس لیے نہیں کرتے کہ وہ ڈیفیکلٹ چیزیں ہیں اور ہم آسان راستہ لیتے ہیں. اس طرح آپ دیکھ لیں کہ آپ کی جو اسٹیٹ اونڈ انٹرپرائز ہے 500 ارب روپے کے لاسز کر رہی ہیں، 10 کے 12، اس کو ہم ٹھیک نہیں کر سکتے کیونکہ کوئی یہ نہیں چاہتا. اگر آپ اسی لحاظ سے اگر آپ وہ دیکھیں اپنا کہ غریب لوگوں کے لیے ہم نے کیا کر رہے ہیں. غریب لوگ جو اب ہم نے جو صحت کارڈ وغیرہ جو ابھی انٹروڈیوس کیا ہے، یہ کیوں نہیں ہو سکتا تھا پہلے؟ یہ ہونا چاہیے تاکہ غریب آدمی جو ہے وہ صرف ٹرکل ڈاؤن کلیئر کے اوپر سے جب آئے گی پراسپیرٹی یا مطلب اپنا آمدنی میں زیادہ ہوگی آمدنی پاکستان کی تو ہمیں فائدہ ہوگا. کیوں بھائی؟ ہم ان کے لیے باٹم اپ کیوں نہیں کر سکتے؟ تو اس طرح انرجی ہے، انرجی کے بیچ میں ہمارا میجر پرابلمز ہیں، ویدر پاور ہے یا ہمارے پیٹرولیم ہے، اس میں میجر ایشوز ہیں. تو بہت ایسی چیزیں ہیں جس کے اوپر ہم نے بہت کام کرنا ہے، اور یہ سخت ڈیسیژنز ہوتے ہیں جو کہ ہماری جو پولیٹیکل گورنمنٹس ہوتی ہیں، کیونکہ ان کے جو ارد گرد لوگ پھر رہے ہوتے ہیں ان کو یہ سوٹ نہیں کرتا تو وہ ان کو نہیں کرتی. رائٹ. آخری 2 سوال سر آپ سے، آخری 2 سوال. عمران خان صاحب کے بارے میں بہت سارے لوگ مجھ سے بھی پوچھتے ہیں اور یہ سوال اٹھایا جاتا رہا آپ کے دور میں کہ عمران خان صاحب کا جو فیس تھا وہ ایک انٹرنیشنلی نون پرسنالٹی ہے اور ان کی ایک اپنی برانڈنگ تھی، ان کے نام کی، ان کے چہرے کی. تو عمران خان جیسا شخص بھی اگر پاکستان کا وزیر اعظم بنے اور بڑے پیمانے پر فارن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ نہ آ سکے پاکستان میں 10, 15, 20 ارب ڈالر، تو لوگ کہتے ہیں کہ پھر اگر وہ نہیں لا سکے تو اور کون لے کر آئے گا؟ دیکھیے جی، فارن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ جو ہے وہ ایک ہمارے لیے مسئلہ رہا ہے اور اس نے انڈر پرفارم کیا. لیکن ہمارا ایشو یہ ہے کہ جس طرح کی ہماری اس وقت وار زون میں ہم ہیں، ٹیررزم آتی جاتی رہتی ہے، لوگ گھبراتے ہیں. اب آپ نے دیکھا نا چائنیز کے اوپر کتنے اٹیک ہو گئے، داسو میں بھی ہوا ہے، اب کراچی میں ہو گیا ہے، پہلے کوئٹہ میں ہو گیا تھا. تو اس سے اگر چائنیز ہی گھبرا جاتے ہیں تو باقی دنیا تو بالکل گھبرائے گی نا یار. تو ہمارا یہ سیکیورٹی سچویشن جو ہے یہ ہمیں، تو اس لیے ہمیں ایک قسم سے اس میں بھی ہمیں اپنے دماغ لڑانا چاہیے. مجھے تو 1 سال ہی صرف ہوا تھا. صحیح. تو میں نے ان کو یہ ریکمینڈ کیا کہ آپ پہلے تو یہ ہے کہ اسپیشل اکنامک زون جو بنائے ہیں اس میں چائنیز کو کہیں اپنی انویسٹمنٹس لے کے آئیں، کیونکہ وہ کوئی 85 ملین جابز آؤٹ سورس کر رہے ہیں باقی ملکوں کو، تو ہمیں بھی کر کے دے دیں. جب وہ یہاں لے کے آ جائیں گے اور جس میں ٹیکسٹائل بھی ہوگا، لیدر بھی ہوگا، تو وہ کم از کم وہ انویسٹمنٹس تو آئیں گی نا ادھر. دوسرا یہ ہے کہ آپ اوورسیز پاکستانیز کو انسینٹیوائز کریں، کیونکہ وہ پاکستانی ہیں، وہ آپ کا رسک لے لیں گے، وہ لے آئیں گے، کیونکہ وہ تو آتے جاتے رہتے ہیں. بالکل صحیح. سر آخری سوال، یہ ہے گفتگو بڑی دلچسپ ہو رہی تھی لیکن آخری سوال، ٹائم بالکل ختم ہو گیا ہے. ڈاکٹر شیریں مزاری صاحبہ، آپ کی کولیگ، ان کو جس طرح سے گرفتار کیا گیا، ہمارے کولیگ سمیع ابراہیم جرنلسٹ اور جرنلسٹ، ان کے خلاف کیسز ہو رہے ہیں، اس پہ کیا آپ کی جو انوائرمنٹ بن رہا ہے اس وقت ہراسمنٹ والا، کیا کہیں گے؟
میرے خیال میں تو دیکھیں آپ جو ہے ایک تو فریڈم آف سپیچ اور جس میں میڈیا آتا ہے وہ ہر ایک کے اپنے اپنے خیالات ہوتے ہیں، اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ ان کو ٹارگٹ کر دیں. اور دوسرا یہ ہے کہ عام آدمی کے لیے آپ کا جو رول آف لا ہونا چاہیے. اگر کسی نے کوئی غلطی کی ہے تو اگر لیگل سسٹم آپ کا صحیح کام کر رہا ہے تو وہ اس کو پورا پروسیس کرے گا. جس طریقے سے شیریں مزاری ہیں، اگر انہوں نے کوئی غلطی کی ہے تو اس کے لیے کوئی وارنٹ ہونے چاہیے، ان کو وارننگ ہونی چاہیے کہ یہ آپ نے کر لیا ہے اور یہ آپ نے غلطی کی ہے اور اس کی پہلے تو کوئی تفتیش ہونی